रहा हो तो आज बताओ। 1400 साल पहले की बात नहीं कर रहा हूँ, 800 साल पहले की बात कर रहा हूँ। हर एक बदलता नजर आता है। और फौलाद का दिल पत्थर का जिगर सब पारा पारा होता है। फौलाद का दिल पत्थर का जिगर सब पारा पारा होता है। जब नाम अली का लेते हैं मैदान आवारा होता है। अल्लाह जिसको इज्जत देना चाहे और अल्लाह जिसको जिल्लत देना चाहे दे सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि आगे से पीछे आ जाओ, पीछे से आगे आ जाओ, जिसका दिल चाहे वो आ जाए। ये तो बज़्म में है, जिसको दिल चाहे वो ले ले, जिसको दिल चाहे। बात समझ नहीं समझ रहे? हम शादी करते हैं, कुरान फरमाता है फन्किहू मा ताबा लकुम मसना सलासा रुबा, कि तुम शादी करो तो उन औरतों से करो जो तुमको अच्छी लगे। लफ्ज़ माँ लेकर आए और तावा लेकर आए। तावा का माना अच्छा आता है, ब्यूटीफुल आता है, क्रीचर ग्रेट वंडरफुल आता है। माँ तावा लकुम, जो तुमको अच्छी लगे उन औरतों से शादी करो। 1 से करो, 2 से करो, 3 से करो, 4 से करो। अगर तुम उन चारों के दरमियान इंसाफ न करो फल्ला तादिलु फवाहिदा, तो तुम उनमें से 4 से न करो, 1 से करो। बात समझ में? 1 से शादी करने को तुम अगर इंसाफ न कर सको, किसी की 2 शादी हुई, 2 औरतें कर ली और उसने अपनी बीवी के दरमियान इंसाफ नहीं कराया ना, तो कल क़यामत में उसकी पीठ जो होगी वो कुबड़े की तरफ उठेगी, कुबड़ा उठेगा, कुबड़ा। ऐसे कमर रचा होगा। बात पहलू पे करना चाहिए। मुआशरा तुम्हारा खराब है वो तुम जानो, हमारा काम बताने का है, माना ना माना तुम्हारा काम है। अब शादी करने का हुक्म दिया और जो अच्छी लगे उनसे करने का हुक्म दिया। तो अच्छी लगने का हुक्म दिया क्यों? सवाल तो ये पैदा होता है ना, बाप गया देख कर आया, अम्मा गई देख कर आई, भाभी गई देख कर आई, जेठानी गई देख कर आई, मगर ये नहीं कहा कि जो अच्छी लग रही है उनसे करो। क्यों कहा गया? आओ गौर करते हैं, जब दुनिया कायम नहीं हुई तो इससे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा जन्नत के अंदर रखा। तो हजरत आदम का दिल जन्नत के अंदर नहीं लग रहा था, तो हजरत हब्बा को पैदा फरमाया। अब एक जुमला दे रहा हूं, हजरत हब्बा को पैदा फरमाया तो हजरत आदम ने हब्बा को छूना चाहा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ आदम तुम छूना नहीं, ये तुम्हारे लिए हराम है। ये तो कहा था कि हराम है कि जब तक तुम्हारा इनसे निकाह नहीं होगा, जब तक कि ये हराम रहेगी। शुरू से लेकर चल रहा हूं, बिल्कुल हराम रहेंगी। तब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम का निकाह हजरत हब्बा के साथ पढ़ाया। जब निकाह पढ़ाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने निकाह पढ़ाया और फरिश्ते गवाह थे। अब उसमें महर की बात आती है, लोग कहते हैं महर कितना रखा जाएगा, तो महर तो पहले जमाने से रखा जा रहा है। ये कहा गया था कि हजरत आदम और हजरत हब्बा का निकाह हो रहा है, तो इसका तयने महर कितना होगा? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कहा था 3 या 7 या 11 मरतबा मेरे आका पर दुरूद पढ़ो, यही हजरत आदम का तयने महर है। क्या 7 मरतबा, 3 मरतबा या 11 मरतबा तयने महर दुरूद पाक पढ़ना है। और आज हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो दूसरों के पेटों में दर्द होता है। जब खुद अल्लाह तबारक व तआला मोहम्मद अरबी पर भी दुरूद पढ़ रहा है तो हम उनके गुलाम हैं, अल्लाह के बंदे, हम क्यों दुरूद ना पढ़ें? बात समझ मेरे 10 मिनट होकर 10 मिनट हो रहे हैं। एक बार और दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाह रब्बु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बात समझ आ रही मेरी? मैं कोई पुरानी बात तो नहीं बता रहा और जहन नशी कर लेना। अब ये बात साबित होती है कि इस निकाह में इतनी बरकत क्यों रखी गई। एक बार बताओ कि लड़का कहीं रहता है, लड़की कहीं रहती है और दोनों का रिश्ता हो जाता है, ज्वाइंट हो जाता है।
نہ لڑکے نے لڑکی سے بات کریے، لڑکے نے لڑکی سے بات کریے. آج کا زمانہ تو عجیب و غریب ہو گیا. تو اگر رشتہ بھی ہو گیا ابھی مغری نہ ہوتی تب بھی 56 انچ کا موبائل کا ہلو ہائیو ہاوائیو آئی ایم فائن بس ہو معذرت ہے رب العالمین. باپ کو معلوم ہے، اماں کو معلوم، بھیا کو معلوم، سب کو معلوم ہے. اور اس کا معاشرہ پتہ خراب کیوں ہوا؟ اس کا یہ خراب ہوا کہ جو ٹی وی ہوتی ہے، ٹی وی اور معاشرہ خراب نہیں ہوا. ٹی وی جو ہے، یہ ٹی وی بڑی نازک چیز ہے. یہ مونس ہے، مونس مذکر نہیں ہے، یہ فیمیل ہے، میل. یہ ٹی وی جب ہم دیکھتے ہیں نا، جیسے جمائی راجہ ہے، جودھا اکبر ہے، یہ جو بس طرح طرح کے ناٹک آتے ہیں نا، سنو بھائی. اللہ تعالیٰ تمہیں داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ. اب تو یہ سندھی والے ہو گئے، ان کا آواز بڑا کرے گا لیکن بولا تو ہمیں ڈر لگے. یہ لگتا ہے مار دینا لگے، کیونکہ یہ ہمارے بہنوں میں سب سے خطرناک بہنوں ہیں اور سب سے پیارے بھی ہیں. کیونکہ حدیث پاک ہے جو زیادہ غصہ کرتا ہے وہ دل کا اچھا ہوتا ہے. جو زیادہ غصہ کرتا ہے وہ دل کا زیادہ اچھا ہوتا ہے، اور لمبا جو ہوتا ہے اس کے دل کے اندر کپٹ نہیں ہوتی. تو یہ کپٹ نہیں تو کوئی بات ڈانٹ دیتی. سبحان اللہ. تمہیں خوشی نہ ہو رہی ان کے اچھے بیان کر رہا ہوں. اور ان کا لڑکا تو پتہ نہیں کہاں گیا، وہ بہت چھوٹا دیکھا تھا میں نے، اس کا پڑھنے باہر چلا گیا، وہ دکھ رہی نا. ہمیں بھانجا اتنا بڑا ہو گیا وہ شادی کے لائق ہو گیا. بڑے تعجب والی بات. اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت کرے. اب جواب سنو میرا. یہ جو ٹی وی دیکھتے ہیں نا تو وہاں پر باپ بھی بیٹھ کے دیکھ رہا ہے، وہیں پر اماں بیٹھ کے دیکھ رہی ہے، وہیں پر سنا بھائی دیکھ رہا ہے، وہیں پر بھابھی دیکھ رہی ہے. اب گندی پکچریں آ رہی ہے، گندے سیریل آ رہے ہیں، گندے اس میں فحش کلامی ہو رہی ہے، تو نہ باپ کچھ کہتا ہے نہ بیٹے کچھ کہتی ہے. جب گندی پکچر بیٹھتے تم دیکھتے ہو تو ایک دوسرے کی حیا جو ہے وہ تم سے چلی جاتی ہے. تو نہ باپ بیٹے کا ادب کرتا ہے، نہ بیٹا باپ کا ادب کرتا ہے، نہ ماں بیٹی کا ادب کرتی ہے، نہ بیٹی ماں کا ادب کرتی ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ تم دونوں کی حیا چلی. بات سمجھ رہے؟ بری مت ماننا میری بات. میں آئینہ ہوں داغ چہرے کے دکھاؤں گا، جسے برا لگے وہ سامنے سامنے. کیونکہ میری بات اچھے سے اچھے آدمی کو بری نہیں لگتی تو تم تو پھر بھی اچھے تو بری کیوں لگی تمہیں؟ میری بات برے سے برے آدمی کو بری نہیں لگتی تو تم تو پھر بھی اچھے ہو، تمہیں کیوں بری لگے گی؟ کہہ دو سبحان اللہ. تو کتنے شاندار آدمی. یہی تو کمال ہے. لوگ کہتے ہیں پبلک ہوتی، میں کہتا ہوں کیوں ہوتی ہے؟ اگر 10 آدمی ہے ان میں سے ایک عمل کر کے چلے جا، ہماری کامیاب تک نہیں. جمانا مقصود تھوڑی ہے. جمانے والا جو اللہ تعالیٰ ہے، عزت دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. کام تو ویسے ہی ہو جائے گا. ارے کام رکنے کا نہیں ہے دل نادا، کہ کام رکنے کا نہیں ہے دل نادا، کوئی عالم غیب سے ہو جائے گا سامنا کوئی. تو یہ تو رب کا فضل ہے. اب حضرت آدم کا دل نہیں لگا تو وہاں نکاح پڑھایا گیا. حضرت ابراہیم کا نکاح ہوا، حضرت شیش کا نکاح ہوا، حضرت داؤد کا نکاح ہوا، حضرت یوسف کا نکاح ہوا حضرت زلیخا کے ساتھ. اب ایک لڑکا ایک لڑکی دونوں ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں، جب گھر پہ آتے ہیں تو اتنی محبت کیوں ہو جاتی ہے؟ تو آؤ حدیث پاک کا ملاحظہ کرتے ہیں تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ 1,24,000 انبیاء اکرام یا 2,24,000 انبیاء اکرام کی سنتوں کا یہ مجموعہ ہے جو ایک دوسرے سے جدا ہو کر جب ملتے ہیں نکاح ہوتا ہے تو اس میں محبت پیدا ہو جاتی ہے. سمجھ بلے کوئی ضروری ہے کہ وہاں کی لڑکی یہاں کے لڑکا دونوں مل جائے تو محبت پیدا ہو جائے؟ کوئی ضروری ہے کہ پڑھائی ساتھ میں کی ہے؟ نہیں، یہ انبیاء کا فیض ہے جو آج ہم لوگوں کو ملا. اب نکاح ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں پتہ تم کو؟ ہاں بات بتاؤں، لوگ کہتے ہیں نکاح میں جہیز لینا ناجائز. مولانا کہتے نہیں کہتے؟ اللہ میں شرف جملہ دے رہا ہوں. لوگ کہتے ہیں جہیز لینا ناجائز، جہیز دینا ناجائز. تطہیر رضا مفتی تطہیر آج یہاں ابے پور کی سرزمین پر کھڑے ہو کر بیٹھ کر تم لوگوں کی موجودگی میں یہ کہہ رہا ہے کہ جہیز لینا بھی جائز ہے اور جہیز دینا بھی جائز ہے. اب تم کہو یار بڑے عجیب مولانا، پوری دنیا میں یہ سنا ہے کہ جہیز لینا ناجائز اور دینا ناجائز، مگر مفتی تطہیر چمن نگریہ ایک چھوٹے سے گاؤں سے آ کر ایک بچہ کیسے کہہ سکتا ہے؟ تو سنو، جب فاطمۃ الزہرا کا نکاح ہوا تھا، کس کا؟ فاطمۃ الزہرا کا نکاح ہوا حضرت علی کے ساتھ میں. وہ کیسے بڑی لمبی چوڑی بات ہے، اب موقع ملا ہی نہیں کیا کرتا. اب فاطمۃ الزہرا کا نکاح ہوا تھا
तो हजरत उस्मान गनी हुजूर की बारगाह में आए थे। पहले तो हजरत उमर ने कहा था कि हुजूर आप अपनी बेटी का निकाह मेरे साथ कर दें, क्योंकि हजरत उमर की बेटी जो थी वो हुजूर के घर में थी, सुभान अल्लाह। और जो सिद्दीक अकबर की बेटी हजरत आयशा भी हुजूर के घर में थी। इधर हुजूर की बेटी हजरत उस्मान गनी के घर में थी, इधर हजरत उमर की हजरत अली की बेटी हजरत उमर के घर में थी। समझ रहे हैं रिश्ते बड़े गहरे हैं ये। तो हजरत उमर ने कहा हुजूर मुझे कर दीजिए फातिमा ज़हरा को। हुजूर ने मना कर दिया। इससे पता लगता है कि अगर लड़का पसंद ना है तो मना भी कर सकते। वहां पसंद नापसंद की बात नहीं थी, ये तो अल्लाह की मर्जी थी। बात समझ रहे नहीं समझ रहे? इधर फिर सिद्दीक अकबर ने कहा हुजूर आप मुझे अपनी बेटी कर दीजिए। हुजूर ने मना कहा जिसे अल्लाह चाहेगा फातिमा का निकाह उससे होगा। इधर हजरत अली पाक में बाप की रखवाली कर रहे थे। उमर और सिद्दीक दोनों चले जाते हैं और हजरत अली से कहते हैं ऐ अली जरा आप हुजूर से कहिए कि हुजूर आप अपनी बेटी का निकाह। हजरत अली फरमा जी न मेरा घर है, न मकान है, न दौलत है, कुछ भी नहीं है। एक तलवार एक घोड़ी है, मेरे पास कुछ है जो है कहते हैं कि निकाह कर लीजिए तो मेरे पास। हजरत उमर इरशाद फरमाते हैं हुजूर की खुद मर्जी मेरा दिल हजरत अली हुजूर के पास जाते हैं और हुजूर से अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आप अपनी साहबजादी आप नेक करने का मेरे साथ। हुजूर खुश हो जाते हैं और हजरत अली को गले से लगा लेते हैं। कहा मेरा दिल भी ये चाह रहा है और अल्लाह की मर्जी भी है कि जिब्रील भी आ जाते हैं और कहते हैं अल्लाह के रसूल की बारगाह में ऐ मौला कायनात ऐ आका दो जहां अल्लाह भी इस रिश्ते से खुश है और जिस रिश्ते से अल्लाह खुश है उसकी बरकत क्या आलम। अब सुनने मैंने कहा जायज लेना जायज है, जायज देना भी जायज है। अब जब निकाह की तकरीब करीब आ जाती है, जब निकाह फाइनल हो जाता है, बातचीत मुकम्मल हो जाती है, तो हजरत अली कहते हैं मेरे पास भी कुछ नहीं है, क्या करूं? तो लोगों ने मशवरा दिया हजरत अली जो ज़िरा है ये ज़िरा बाजार में बेच दो और जो बाजार में जो ज़िरा बेचने के बाद ज़िरा कहते हैं जो हम तलवार की ढाल को रोकते हैं, जो हमला करते हैं, जंग में पहनते थे वो ज़िरा जो डाल लेते थे लोग, वो बाजार में जाके बेचने के बाद में वो उस्मान गनी ने खरीद ली। सुभान अल्लाह, क्योंकि साड़ू बनने वाले थे ना, इससे पता लगता है कि साड़ू की मदद करना भी सुन्नत है। जुमला दे रहा हूं, लोग कहते हैं सालों से रिश्ता मत रखो। अगर मदद करना मकसूद ना होता तो उस्मान कभी नहीं लेता, अली कभी न बेटा। पता लगता है कि एक साड़ू दूसरे साड़ू की मदद करता है, कोई उस्मान की सुन्नत को जिंदा नहीं बात मिली तो आज से रिश्ते कायम रखोगे। सुभान अल्लाह। अब जब साथ की वो ज़रा खरीद ली और खरीदने के बाद में उस्मान गनी ने दोबारा हजरत अली को दे दी कि मैं तोहफे में आपको देता हूं। क्या रिश्ते थे और आज के रिश्ते? बोले पैसे साड़ू के पास था, दूसरा साड़ू मालदार उसको खूब बुला रहा है कि देखो कितनी टीने आ गई, कितने चावल आ गए, कितना क्या है। और जो गरीब साड़ू होता है उसको बैठे रोटी खा ली ना खाइए। अबे रिश्ते बनाया है तो बराबर इख्तियार कर ले, बराबर मान ले, यही सुन्नत उस्मान है। गलत तो नहीं, थोड़ा सुकून मिल रहा नहीं मिल रहा। अब जब उस्मान गनी ज़िरा खरीदने के बाद आका तो अब वो ज़िरा खरीदी गई तो हजरत अली ने उन ज़िरा के पैसों से अपने लिए लिबास खरीद लिया, जोड़ा खरीद लिया और उसी लिबास से उसी पैसे से फातिमा ज़हरा के लिए जोड़ा खरीदा। अब हुजूर के पास में उस्मान गनी गए तो उस्मान गनी गए तो उसने फरमाया उस्मान गनी आ गए, बोलिए आ गए, क्योंकि वो दामाद थे वो। अब उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना उंजरी जिससे बोलते हैं आम भाषा में लबा से भरी और उस्मान गनी को दरबों की दे दी और कहा उस्मान जाओ फातिमा ज़हरा के लिए जहेज के बर्तन खरीद लाओ। क्या खरीद लाओ? जहेज के बर्तन खरीद लाओ। अब वो कितने दिरहम थे? पास रिवायत में आया है कि 60, हजरत उमर और सिद्दीक अकबर और हुजूर की उंजरी बराबर थी। जितना हजरत उमर की उंजरी में आता था इतना ही सिद्दीक अकबर की आता था और उतना ही हुजूर की आता था। अब सिद्दीक अकबर उस्मान गनी को दे दी। अब सिद्दीक और उस्मान गनी बाजार जाते हैं, क्या कहते हैं कि 17 बर्तन खरीदे या 7 लोग। मैं कहता हूँ किताब का नाम जामिउल मोजिज़ात है, उसके अंदर नकल किया
دیا ہے اور اس کتاب کا حوالہ دیا سلطان کربلا علامہ ابوالوفا عتیقی پاکستانی کی کتاب، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جو حضرت فاطمہ کا جہیز خریدا گیا تھا تو اس میں 27 برتن تھے. کتنے تھے؟ 27 برتن تھے. اب حضرت عثمان غنی وہ برتن خرید کر حضور کی بارگاہ میں لا کے پیش کر دیے. ادھر حضرت علی کا نکاح حضرت فاطمہ الزہرا کے ساتھ ہو گیا. اب برتن دے رہے ہیں، جملہ دے رہا ہوں، غور کریں نا. اگر جہیز دینا ناجائز ہوگا تو آمنہ کا لال، عبداللہ کا بیٹا، عبد المطلب کا پوتا، بھائی علی کا کمبارا، غریب کام کا، یتیم کام کا، بیشاروں کا سارا، آمنہ کا راج تمہارا، میرا آئے کبھی فاطمہ کو نہ دینا، لینا ناجائز ہوتا تو علی کبھی نہ دیتا. پتہ لگتا ہے کہ جہیز دینا جائز ہے، سنت مصطفیٰ ہے اور لینا بھی جائز ہے. تو دینا یہ حضور کی سنت ہے اور لینا حضرت علی کی سنت ہے. غلط تو نہیں کہہ رہا مگر کون کہتا ہے جہیز نہ دو؟ کیوں نہ دو؟ جو حضور کی سنت ہے اس پر ہم عمل کرتے رہیں گے، مگر بھیک مانگنے والوں کی طرح مانگنا یہ ناجائز. سمجھے نا سر؟ بھیک مانگنے والوں کی طرح یہ مانگنا ناجائز ہے. تو میرے بیٹے کو سونے کی انگوٹھی دے دینا، بلٹ دے دینا، کار دے دینا، یہ فیشن کا سامان دینا، یہ بھیک منگوں کی طرح، بھیکاریوں کی طرح، فقیروں کی طرح مانگو مت. اگر دینے والا ہوگا تو دے دو. آپ سمجھا؟ اور پھر لڑکی والا کیا چالاک ہو، منہ پہ کہہ رہی ہوں، لڑکی والا چالاک ہو کہ لڑکی غریب ہے تو خود بھئی اللہ رب العزت کو ایسا تو بنایا ہے. تو اب تو غریب تو ہے اور لڑکا دیکھ رہا کہ آئی ایس اور آئی پی ایس مل جائے. کیوں دیکھ رہا بھئی اپنی لڑکیوں کا دیکھ، جیسے تیری لڑکی کا ڈیزائن ہے جیسا تو ہے ویسے لڑکا دیکھ. تو مالدار تلاش مت کر، یہ دیکھ کے نمازی ہے یا نہیں ہے، مسلک اعلیٰ کا ماننے والا ہے یا نہیں ہے، یہ دیکھ کے اللہ اس کے رسول کو مانتا ہے یا نہیں مانتا. مان کر دیکھ کر سر آئی ایس، آئی پی ایس، بی ٹیک، ایم ٹیک، بی ایس سی، جی بی ایس، بی ٹیک کرنے والا دیکھ رہا ہے. کیوں دیکھ رہا ہے؟ جیسی تیری بیٹی ویسی لڑکا دیکھ. غلط تو نہیں کر رہا. اور اگر مالدار ہے تو دیکھ کنجوس ہو رہے ہیں. ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جہیز مت دو، 11 روپے میں نکل کر. ابھی تم کو پتا ہے کہ شریعت کا قانون کیا ہے؟ شریعت کا قانون ہے کہ 1 روپے میں 33% حق ہے. سمجھنا، جائیداد میں سے لڑکی کا 33% حق ہے. اگر لڑکی والا باپ نہیں دے گا تو عند اللہ گناہگار. قرآن کا بات سمجھا؟ فرمان لے کے جانا یہاں سے. اور کسی کو میری تقریر پر اعتراض ہو تو مجھ پر ابھی کہہ سکتا ہے پیچھے کوئی برائی نہ کرے. تم لڑکی کو اپنی جائیداد میں سے حق نہیں دیتے ہو. 4 برتن دے کے اسے ٹرکا دیتے ہو اور کبھی خریدتے نہیں جاتے ہو، سسرال کے چکر لگاتے ہو. ارے لڑکی تو وہ ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب فاطمہ الزہرا کے گھر پہ جاتے تھے تو فاطمہ تعظیم کے لیے کھڑی ہو جاتی تھی، اور جب فاطمہ جاتی تھی تو حضور تعظیم کے لیے کھڑی. عمل ہی نہیں کر رہے. خوب مولانا تقریر کر رہے، تم عمل نہیں کر رہے. کیوں نہیں کر رہے؟ تو جلسے کرا مت کرا. جب جلسے کرانا ہے تو ان پر عمل کرنا ضروری ہوگا، ورنہ تم علماء کو مذاق میں مت لو. العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء جو ہے انبیاء کے وارث. حدیث پاک میں آیا النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس کہ نکاح میری سنت ہے، اور جس نے سنت کو زندہ کیا اسے 100 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے، اور جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ کون ہو گیا؟ مجھ سے ناکرہ ہو گیا، گناہگار ہو گیا. میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں ہے. ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم. نہ اللہ تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے نہ تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے، ولكن ينظر الى قلوبکم. اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارا دل کیسا ہے. بات میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے گھر پہ یہ جب میں 1000 بار کوشش کروں آپ نہیں مانو. جس کے دل میں کوئی بات اثر کرے گی وہ بات تو آج سے اپنے گھر کا معاشرہ ٹھیک کرو، اپنی باتوں کو ٹھیک کرو. وقت کی قلت دامن گرے نہ. یہ تو یاد تھا کہ میں آپ کو بتاتا کہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نکاح کیسے ہوا تھا اور حضور کی جو ماں تھی ان کا نکاح کیسے ہوا تھا، کیسے آیا تھا، کیا ہوا تھا. وقت کی قلت دامن گرے. تو میرے دوستوں ایک پیغام میں دے رہا ہوں، آپ اپنے دل کو سنبھال کے رکھو.
جب تک آپ کا دل صحیح نہیں ہوگا آپ 1000 بار کوشش کر لیں وہ باتیں بیکار ہیں۔ جب تک آپ کا دل صحیح نہیں ہوگا، جب تک آپ کا دل صاف و شفاف نہیں ہوگا آپ ان باتوں پر عمل نہیں کر سکتے۔ لہٰذا جی چلیے بہت اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ آپ کا سارا اتنا کمزور ہے، ایک بار میری بات کو اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ 20 منٹ کا ٹائم ملا ہے مجھے، 15 میں بتاتا ہوں حضور کا نکاح